بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم پیارے بھائیو، کیسے ہو؟ میں ہوں آپ کا میزبان محمد سجاول اور آپ دیکھ رہے ہیں سجاول گوٹ فارم یوٹیوب چینل۔ سب سے پہلے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اچھی لگے ویڈیو تو لائک شیئر بھی کر دیں۔ الحمدللہ سستی پٹھے، پیور راجن پوری پٹھے، ہیرے الحمدللہ اوریجنل صاف ستھری چیزیں ہیں، اور جو بھی دوست لینا چاہتا ہے کانٹیکٹ کرے، الحمدللہ مناسب قیمت میں انشاءاللہ یہ ساری کی ساری پٹھے لاڈ ہے 18 کا۔ ویڈیو اینڈ تک دیکھیے، آپ کو مزہ آئے گا، اور آپ کو مناسب ریٹ فائنل بتا رہا ہوں۔ جو بھی دوست لینا چاہتے ہیں اس سے میں 5 روپے بھی کم نہیں دوں گا، اور مناسب ریٹ میں انشاءاللہ چیزیں ہوں گی، صاف ستھری چیزیں۔ اب یہ پیور راجن پور میں ساری پٹھے ہیں، کوئی ایسی پٹھی بھی کھڑی ہوئے 15-15 ہزار، 16-16 ہزار روپئے کی پٹھے ہیں، وہ بھی چیک کریں آپ۔ یہ آپ کو ساری لاڈ کی لاڈ 13 ہزار روپئے پٹھے میں ملے گی، یہ ساری لاڈ 18 کی لاڈ ہے، یہ سارے پٹھے آپ چیک کریں، ماشاءاللہ ساری وی اے پی اور پیور راجن پوری میں خوبصورت پٹھے ساری نظر آ رہی ہیں آپ کے سامنے۔ اور الحمدللہ ایسی چیزیں لیں جو گوٹ فارمنگ میں فائدہ بھی پہنچائے نا آپ کو، اور اچھی آپ کو مزدوری بھی دے جائے گی، یہ چیزیں آپ کے لیے بیسٹ رہیں گی انشاءاللہ، آپ لے لیں اور آپ کے گوٹ فارم چلے گا انشاءاللہ، اور بہت ہی پیاری چیزیں اور مناسب ریٹ، یہ آپ کو کہیں بھی نہیں ملے گا۔ اور بہتر یہی ہے ہوتا ہے کہ آپ منڈی میں بھی چکر لگا لیں، ادھر سے ریٹ چیک کر لیں، اور چیزیں بھی صاف ستھری آپ کو دے رہے ہیں، مناسب ریٹ میں دے رہے ہیں الحمدللہ۔ آپ چیزیں دیکھ لیں، ہر چیز کی گارنٹی ہوگی۔ اور میرا فارم ہے سجاول گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان میں، اور ہمارے پاس اچھی نسل کے جانور ہوتے ہیں گوٹ فارمنگ کرنے کے لیے، اور کم پرائز میں یہ چیزیں آپ کو مل رہی ہیں، کہیں بھی نہیں ملیں گی آپ کو۔ یہ چیزیں آپ جو ہے نا آن لائن خرید لیں، یا پھر ہمارے پاس وزٹ کرنا ہے تو ہمارے پاس وزٹ کر لیں۔ یہ 13 ہزار روپئے کے پٹھے پہ گوٹ فارمنگ، دیکھیں 18 پٹھے ہیں، یہ ہیں، ان کے ساتھ ایک بریڈر بھی لگا دیں، آپ کو کتنا فائدہ ملے گا، یہ 5-6 مہینوں میں جو ہے نا بچے بھی دے دیتی ہیں۔ اور الحمدللہ یہ جو پٹھے کھڑی ہوئے ہیں عمر ان کے 4-4 مہینے کی لگ بھگ ہوگی، کوئی ایسی چاند ہوگی جو 5 مہینے کی بھی ہوگی، اور باقی عمر یہ جو ہے نا میں نے آپ کو بتائی، یہی عمر ہوگی ان کی۔ اور اچھی چیزیں ہیں، کوالٹی بھی صاف ستھری چیزیں، ماشاء اللہ پرائز بھی کم ہے، اور چیزیں بھی ماشاء اللہ مناسب ریٹ میں آپ کو دے رہا ہوں۔ پٹھے ماشاء اللہ ساری اچھی اور خوبصورت پیور راجن پوری میں، ماشاء اللہ آنکھیں ساروں کی وائٹ ہیں، یہ دیکھیں وائٹ آنکھیں ہیں، اور یہ ساری چیزیں چیک کریں ماشاء اللہ۔ آپ کو یہ ویڈیو دیکھ کے انشاءاللہ آپ کو اچھا لگے ویڈیو تو یہ لائک بھی کر دیں، سبسکرائب بھی کر دیں، شیئر بھی کر دیں۔ اور فون نمبر اپنا بتاتا ہوں، 0336805-6786، یہ میرا واٹسپ نمبر بھی ہے، کال نمبر بھی ہے، آپ اس پہ بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور جانور خرید سکتے ہیں۔ کم پرائز میں انشاءاللہ آپ کو جانور دے رہا ہوں، مناسب ریٹ میں، اتنے میں آپ کو کوئی بھی نہیں دے گا، یہ فائنل پرائز آپ کو بتا دی ہے، کمی پیشی اس میں جو بھی تھی میں نے کر دی ہے، اس سے مزید کمی پیشی نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ چیزوں میں کوئی فرق ہوگا اس چیز کا میں ذمہ دار ہوں، اس چیز کی میری گارنٹی ہے، جس چیز میں فرق ہوگا وہ میری واپسی ہوگی انشاءاللہ۔ صاف ستھری چیزیں دیتے ہیں انشاءاللہ دوستوں کو، تاکہ آگے بھی کسٹمر بنے، لائن بنے، یہ چیزیں خود دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے پٹھے میں دے رہا ہوں، اور گوشت کے پیسے ہیں یہ کتنی مہنگی ہیں، یہ آپ بہتر جانتے ہیں، مناسب ریٹ ہے، ایک دانہ بھی مہنگا نہیں ہے۔ 13-13 ہزار روپے میں کیا ملتا ہے، مرغا 5 ہزار 6 ہزار کا مرغا سیل ہو رہا ہے، وہ بھی 10-10 ہزار کا مرغا سیل ہو رہا ہے۔ یہ بکریاں ہیں ماشاءاللہ، یہ جو نا انویسٹمنٹ جو بھی دوست کرنا چاہتے ہیں ان سے کر کے بھول جائیں، اور آپ کو انشاءاللہ اس میں کتنا فائدہ ملتا ہے وہ آپ بہتر جانتے ہیں انشاءاللہ۔ بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، مناسب ریٹ ہے، خوبصورت چیزیں ہیں الحمدللہ، اور آپ آئیں وزٹ کریں ہمارا فارم سجاول گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان، اور منڈیوں کا وزٹ کریں، سب سے کم پرائز محبت منڈی میں ہوتی ہے، ڈیرہ غازی خان منڈی میں ہوتی ہے۔ منڈی میں یہ ہوتا ہے کہ ادھر ہزاروں کی تعداد میں جانور ہوتے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں آدمی ہوتے ہیں، ادھر ریٹ چیک کریں، ہر بندے کا ریٹ چیک کریں گے، آپ کو معلوم ہوگا کہ یار واقعی ریٹ صحیح ہے اور منڈی میں صحیح ہے کہاں صحیح ہے۔ ایک بندے کے ساتھ آپ ملیں گے، دوسرے کو ملیں گے، تیسرے کو ملیں گے، اس طرح ریٹ کا معلوم بھی ہو جائے گا، آپ کا آئیڈیا بھی ہو جائے گا، آپ کی نگاہ بھی ہو جائے گی، جانور دیکھتے دیکھتے آپ کو علم بھی ہو جائے گا انشاءاللہ۔ جو چیز ہم دیں گے انشاءاللہ اس کی گارنٹی ہوگی، مناسب ریٹ میں ہوگی۔ اور یہ پٹ جا رہی ہے، آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں کتنے کی پٹ ہونی چاہیے، 18 ہزار کی پٹ ہے پوری، ٹھیک ہے، 18-17 ہزار روپئے کی پٹھے ہیں سارے، کوئی بھی کم نہیں ہے، وہ بھی آپ کو لو پرائز میں دے رہے ہیں، مناسب اور فائنل پرائز میں دے رہے ہیں۔ یہ 200-400 مزدوری کرنے والی بات ہے، چلو نکالنے والی چیزیں نکال رہے ہیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ صرف آپ کا شوق کروا رہے ہیں اور آپ کو یہ مناسب ریٹ دے رہے ہیں، یہ 20 ہزار کی پٹ ہے، یہ ایک ایک پٹ کر کے آپ دیکھیں، اس کو بھی دیکھیں ماشاءاللہ، پیور راجن پور میں ہیرے ماشاءاللہ، یہ مناسب ریٹ ہے، اگر یہ چیز آپ نہیں لے سکتے پھر آپ اور کیا لوگے یار۔ نسل میں بھی ٹھیک ہے، ساری پٹے راجن پوری پیور میں ہیں، اور وی اے پی ماشاءاللہ خوبصورت چیزیں آپ کو دکھا رہی ہیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ۔